बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 10th चैप्टर 1 तारीख़ पाकिस्तान हिस्सा 2। ग्रेड 10th आज हम पढ़ेंगे बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत के अदवार। तो आज हम पहला दौर पढ़ते हैं उनका, बेनज़ीर भुट्टो का पहला दौर हुकूमत 1988 टू 1990, 1988 था 1990। बेनज़ीर भुट्टो 2 बार मुल्क की वज़ीर आज़म मुंतखब हुई, एक बार 1988 में। तो आइए पहला दौरे हुकूमत हम पढ़ते हैं। वो पाकिस्तान की 11वीं वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के बारे में बताते हैं कि जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ था और उन्होंने 2 दिसंबर 1988 से लेकर 6 अगस्त 1990 तक वज़ीर आज़म के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दी और उनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 1 साल 8 महीने और 4 दिनों पर मुहित थी। 1988 के आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने कामयाबी हासिल की। किसने? पीपल्स पार्टी ने। और आइन की रूह से 1 दिसंबर 1988 को सदर पाकिस्तान ने कौमी असम्बली में ज़्यादा नशिस्तें हासिल करने पर बेनज़ीर भुट्टो को हुकूमत बनाने की दावत की। इस तरह मुल्क में एक नए जमहूरी दौर का आगाज़ हुआ। बच्चे, हमने ज़ियाउल हक का दौर पढ़ा है, तो आमरीत की बिना पर ज़ियाउल हक जो हैं वो सदर बने थे। तो बेनज़ीर के मुंतखब होने के बाद क्या हुआ कि मुल्क में जमहूरी दौर का आगाज़ हुआ। बेनज़ीर भुट्टो ने बहैसियत वज़ीर आज़म अपने ओहदे का हल्फ, ये याद रखिएगा कि हल्फ कब उठाया, 2 दिसंबर 1988 को, 2 दिसंबर 1988 को अपने वज़ीर आज़म होने के लिए हल्फ उठाया। किसने? बेनज़ीर भुट्टो ने। और अपनी नामज़दगी के 10 रोज़ बाद 12 दिसंबर को कौमी असम्बली से एतमाद का वोट हासिल किया। बच्चे, जो भी वज़ीर आज़म बनता है उसे कौमी असम्बली से एतमाद का वोट ज़रूर हासिल करना पड़ता है। तारीख़ जदीद में ये पहला मौका था कि इस्लामी मुल्क की सरबराह हुकूमत के ओहदे पर कोई मुसलमान खातून मुतमकिन हुई, यानी कि मुंतखब हुई। इस्लामी ममालिक की तारीख़ में आप देखें तो सबसे पहले बेनज़ीर भुट्टो थी जो कि किसी मुल्क की वज़ीर आज़म वज़ारत उज़्मा पर के मनसब पर फाइज़ हुई। वो कौन थी? बेनज़ीर भुट्टो। इक़्तिदार संभालने के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने बतौर वज़ीर आज़म अपनी पहली तकरीर में कहा कि हम सुलह, आश्ती और मोहब्बत का रास्ता अपनाएंगे। इत्तेहाद, अमन, आज़ादी और उम्मीद हमारा पैगाम होगा। अमेरिका और रूस के साथ बेहतर ताल्लुकात के लिए कोशिश की गई। बेनज़ीर भुट्टो के दौर में कोशिश की गई कि अमेरिका और रूस के साथ बेहतर ताल्लुकात कायम किए जाएँ। तीसरी दुनिया के मफादात और हकूक़ की हिमायत की हक़ में बोली। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की कशीदगी को कम किया। कशीदगी का मतलब होता है कि जाओ या आपस में जो दूरी पैदा हो जाती है। MQM के साथ मुआहदा किया। MQM मुत्तहदा कौमी मूवमेंट। प्रेस की आज़ादी के लिए नेशनल प्रेस ट्रस्ट को तोड़कर टेलीविज़न और रेडियो खुद मुख्तार इदारे बना दिए। टेलीविज़न और रेडियो को जो है वो आज़ाद कर दिया गया। जेलों में बंद सियासी कैदियों को रहाई बख्शी। मज़दूर यूनियन भी बहाल कर दी गई। मज़दूर यूनियन जो कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में कायम की गई थी, वो ज़ियाउल हक के दौर में ख़त्म की गई। तो फिर दोबारा बेनज़ीर ने क्या किया कि मज़दूर यूनियन भी बहाल कर दी। एक अरसा से पाक भारत एटमी तनसीबात को बाहम तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जा सका था, इसलिए दोनों ममालिक को ये ख़तरा था कि एक मुल्क दूसरे मुल्क की एटमी तनसीबात को तबाह न कर दे। बच्चे, आपको पता है कि भारत हमारा हमसाया मुल्क है और काफ़ी कशीदगी पाकिस्तान और भारत के दरमियान पाई जाती है। भारत ने भी एटमी मुल्क है और पाकिस्तान भी एटमी मुल्क है। तो फिर यही ख़तरा रहता है कि पाकिस्तान भारत के और भारत पाकिस्तान के एटमी तनसीबात को तबाह ना कर दे। चुनाचे सार्क कॉन्फ्रेंस के मौके पर भारतीय वज़ीर आज़म राजीव गांधी जब पाकिस्तान आए तो उन्होंने 31 दिसंबर 1988, 31 दिसंबर 1988 को बेनज़ीर भुट्टो से मुज़ाकरात किए, बातचीत की, जिसके नतीजे में दोनों ममालिक के वज़राए आज़म ने एटमी तनसीबात पर हमला ना करने के माहदे पर रज़ामंदी ज़ाहिर की। राजीव गांधी और बेनज़ीर भुट्टो ने इस बात पर रज़ामंदी ज़ाहिर की कि ना पाकिस्तान भारत के एटमी तनसीबात पर हमला करेगा, और राजीव गांधी ने कहा कि हिंदुस्तान पाकिस्तान की एटमी तनसीबात पर हमला नहीं करेगा। इस माहदे के अलावा सकाफ़ती वफ़द की जमा है के तबादले का माहदा और दोहरे टैक्सों की अदायगी के ख़ात्मे का माहदा भी तय पाया। 23 अप्रैल 1989, 23 अप्रैल 1989 को वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पेशावर में पीपल्स वर्क्स
پروگرام کا آغاز کیا۔ انہوں نے یہ پروگرام عوام کی فلاح و بہبود کے لیے شروع کیا تاکہ عوام اس کے تحت اپنے مسائل حل کر سکیں۔ بچے، آپ لوگوں کو پتہ ہے بے نظیر انکم سپورٹ کے بارے میں، یہ پروگرام بھی انہوں نے سٹارٹ کیا تھا۔ اس کے علاوہ کافی فلاح و بہبود کے کام کیے تھے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بے نظیر بھٹو نے۔ نومبر 1988 کے انتخابات کے نتیجے میں مرکز میں پیپلز پارٹی کی اور پنجاب میں اسلامی جمہوری اتحاد کی حکومتیں قائم ہوئیں۔ لیکن اب دیکھیں کہ نومبر 1988 میں کیا ہوا کہ انتخابات کے نتیجے میں مرکز میں جو مرکزی حکومت تھی وہ کس کی تھی؟ پیپلز پارٹی کی، جبکہ پنجاب میں اسلامی جمہوری اتحاد کی حکومتیں قائم ہوئیں۔ لیکن دونوں کے درمیان اختلافات کی وجہ سے محاذ آرائی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ محاذ آرائی کا مطلب ہوتا ہے کھینچا تانی، آپس میں لڑائی جھگڑا کہ یہ چیز یا یہ حق میرا ہے، یہ مجھے دو، یہ حال ہے۔ صدر پاکستان غلام اسحاق خان نے 6 اگست 1990 کو بے نظیر بھٹو کی حکومت پر بدعنوانی، جمہوری روایات کی پامالی کہ جمہوری روایات کو نظر انداز کر دیا بے نظیر بھٹو نے، اور اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام لگا کر اختیارات کو جو ہے وہ ناجائز استعمال کر رہی ہیں، اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہی ہیں کا الزام لگا کر قومی اسمبلی توڑ دی۔ کس نے؟ غلام اسحاق خان، جو اس وقت صدر پاکستان تھے، اور بے نظیر حکومت کو برطرف کر دیا، ہٹا دیا ان کے عہدے سے۔ انہوں نے غلام مصطفیٰ جتوئی کو نگران وزیر اعظم مقرر کیا اور 24 اکتوبر 1990 کو عام انتخابات کرانے کا اعلان کیا۔ گریڈ 10 بے نظیر بھٹو کے متعلق 2 ویڈیوز آج کے لیکچر میں موجود ہیں، آپ نے ان کو اچھے سے دیکھنا ہے اور پوائنٹس بھی نوٹ کرنے ہیں۔ بے نظیر بھٹو 21 جون 1953 میں پیدا ہوئیں۔ آکسفورڈ یونیورسٹی سے ایم اے کیا۔ برطانیہ سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد جون 1977 میں وطن واپس آئیں۔ پاکستان پہنچنے کے 2 ہفتے بعد ہی ان کے والد ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹ کر انہیں پھانسی دے دی گئی۔ 1987 میں وہ آصف علی زرداری سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئیں۔ بے نظیر بھٹو نے 2 دسمبر 1988 کو 35 سال کی عمر میں ملک اور اسلامی دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھایا۔ 20 ماہ بعد 1990 میں صدر اسحاق خان نے بے نظیر بھٹو کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ 2 اکتوبر 1993 میں عام انتخابات میں پیپلز پارٹی اور اس کی حلیف جماعتیں معمولی اکثریت سے کامیاب ہوئی اور محترمہ بے نظیر ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم پاکستان بن گئی۔ اس بار پیپلز پارٹی کے اپنے ہی صدر فاروق لغاری نے بے نظیر کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ 27 دسمبر 2007 کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں عوامی جلسے سے خطاب کرنے کے بعد دھماکے اور فائرنگ میں محترمہ بے نظیر بھٹو شدید زخمی ہو گئے۔ انہیں راولپنڈی کے جنرل ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے اور یوں سیاسی جدوجہد کا ایک عظیم باب اختتام پذیر ہو گیا۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کا پہلا دور حکومت۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کا پہلا دور حکومت دسمبر 1988 تا اگست 1990 تک رہا۔ ان کے دور حکومت کا عرصہ قریباً 1 سال 8 ماہ رہا۔ 1988 کے عام انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی کی نمایاں کامیابی ہوئی اور عام انتخابات 1988 میں اسلامی دنیا اور پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو منتخب ہوئیں۔ محترمہ بے نظیر بھٹو وہ پہلی خاتون ہیں جو اسلامی دنیا اور پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم بنی۔ آپ کے دور کے نمایاں پہلو درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، بلوچستان اسمبلی کی برخاستگی۔ نمبر 2، صدارتی انتخاب۔ نمبر 3، پاکستان کی دولت مشترکہ میں دوبارہ شمولیت۔ نمبر 4، خارجہ پالیسی۔ نمبر 5، سماجی بہبود۔ سب سے پہلے ہم
پڑھیں گے بلوچستان اسمبلی کی برخاستگی۔ برخاستگی کا مطلب بچوں ہوتا ہے ختم کر دینا، مسترد کر دینا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر ظفر اللہ خان جمالی کو بلوچستان اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے سے پہلے بلوچستان اسمبلی کی برخاستگی کر دی، یعنی محترمہ بے نظیر بھٹو نے میر ظفر اللہ خان جمالی کی حکومت کو ختم کر دیا۔ ابھی انہوں نے اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ بھی حاصل نہیں کیا تھا۔ پھر اس کے برعکس کیا ہوا کہ بلوچستان ہائی کورٹ نے محترمہ بے نظیر بھٹو کے اس فیصلے کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے اسمبلی کو بحال کر دیا، کیونکہ آئین کے مطابق اسمبلی کو ختم نہیں کیا گیا تھا، اس لیے ہائی کورٹ نے اس فیصلے کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے اس اسمبلی کو بحال کر دیا، یعنی میر ظفر اللہ خان جمالی کی حکومت کو بحال کر دیا۔ نمبر 2 پہ ہم پڑھیں گے صدارتی انتخاب۔ صدارتی انتخاب میں 1988 میں غلام اسحاق خان صدر پاکستان بنے اور غلام اسحاق خان کے مد مقابل تھے نواب زادہ نصر اللہ خان۔ نمبر 3 پہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا نمایاں جو کارنامہ ہے وہ ہے پاکستان کی دولت مشترکہ میں دوبارہ شمولیت۔ 1972 میں پاکستان کی دولت مشترکہ سے علیحدگی ہو گئی تھی۔ بچوں آپ کو یہاں یہ بات سمجھنا ہوگی کہ دولت مشترکہ کامن ویلتھ یعنی وہ ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہ یونین ہے کہ جس میں کوئی بھی ملک شمولیت اختیار کرتا ہے، اس کی شرط کیا ہے کہ اس ملک کے اندر جمہوریت قائم ہو۔ اگر تو اس ملک کے اندر جمہوریت قائم ہوگی تو پھر تو دولت مشترکہ میں شمولیت ہوگی۔ اس کے برعکس اگر وہاں جمہوریت قائم نہیں ہوگی تو دولت مشترکہ سے علیحدگی ہو جائے گی۔ اور دولت مشترکہ کا فائدہ کیا ہے کہ وہ پھر ترقی یافتہ ممالک جو ہیں وہ اس ملک سے تعاون بھی کریں گے، اس کی مدد کریں گے، اس کی حمایت کریں گے اور تجارت وغیرہ میں ساتھ دیں گے۔ تو محترمہ بے نظیر بھٹو کے دور میں دولت مشترکہ میں دوبارہ شمولیت اختیار کی، یعنی پاکستان کا ملک دوبارہ دولت مشترکہ میں شامل ہو گیا۔ نمبر 4 پہ ہم دیکھیں گے خارجہ پالیسی، یعنی بیرون ممالک کے ساتھ محترمہ بے نظیر بھٹو کا کیا کارنامہ تھا، انہوں نے کیا کارنامہ سر انجام دیا۔ نمبر 1 بے نظیر بھٹو کی بھارت کے ساتھ کشیدگی ختم کرنے کی پالیسی، جو بھارت کے ساتھ ہمارے اختلافی مسائل تھے ان کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے پالیسی اختیار کی۔ نمبر 2 بھارتی وزیر اعظم راجیو گاندھی کی پاکستان میں آمد، یہ بھی محترمہ بے نظیر بھٹو کے دور حکومت میں ہوا اور تعلقات کی بہتری کے لیے پالیسی اپنائی گئی۔ تو یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا نمایاں کارنامہ تھا۔ آگے بچوں ہم دیکھیں گے سماجی بہبود۔ سماجی بہبود یعنی عوام کے فائدے کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ سب سے پہلے تو انہوں نے پیپل ورکس پروگرام کا آغاز کیا۔ نمبر 2 پہ انہوں نے عوام کو ملازمتیں دینے کے لیے پلیسمنٹ بیورو کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا۔ اس ادارے کا کیا فائدہ ہوا کہ ہزاروں لوگوں کو ملازمتیں ملیں۔ یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا نمایاں کارنامہ تھا۔ اس کے بعد آپ کی حکومت کو برطرف کر دیا گیا۔ بے نظیر بھٹو حکومت کی برطرفی 6 اگست 1990 کو صدر غلام اسحاق خان نے دفعہ 58(2)B کے تحت کرپشن وغیرہ کے الزامات لگا کر
मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को बरतरफ कर दिया गया। बच्चों यहाँ हम देखेंगे आपके लिए एक नया लफ्ज़ आया है दफ़ा। दफ़ा वो कानूनी बात जो तहरीरी तौर पर लिखी गई हो। हम आम वाक़यात में सुनते हैं कि फ़लाँ दफ़ा नाफज हो गई है, दफ़ा नंबर 144 नाफज हो गई है, तो वो कानूनी बात जो तहरीरी तौर पर लिखी गई हो। और 58(2) भी ये आप कई जगह पे पढ़ेंगे और सुनेंगे भी। 58(2) भी सदर के पास इख्तियारात होते हैं जिससे वो हुकूमत को ख़त्म कर सकता है। तो बच्चों इसके ज़रिए सदर ग़ुलाम इसाक़ ख़ान ने बेनज़ीर भुट्टो हुकूमत को बरतरफ कर दिया गया। तो प्यारे बच्चों ये आज आपका मुकम्मल उन्वान हुआ। ग्रेड 10th आज का होमवर्क है बेनज़ीर भुट्टो के दौर हुकूमत में। पहला दौर हुकूमत 1988 था 1990। नीट एंड क्लीन लिखना भी और कोशिश करेंगे याद करके आप इनबॉक्स में सुनाएं भी। आपका काम इंशाल्लाह चेक किया जाएगा और सुनने के बाद रिस्पांस भी दिया जाएगा।